dear friends. It's a great opportunity for me to be here with you. Always feel proud क्योंकि ये एक म्यूचुअल लर्निंग प्रोसेस होता है. मैं भी सीखती हूँ, आप भी सीखते हैं. शुरू करने से पहले जस्ट एक दो बातें करना चाहूँगी. हम जब ट्रेनिंग कर रहे थे तो हम मेयो में OPD में हमारी ड्यूटी लगती थी. तो मेयो में डर्मेटोलॉजी का टर्नओवर पेशेंट्स का ना सबसे ज़्यादा होता है बाकी OPDs के मुकाबले में. तो 700-800 मरीज़ आया करते थे. हम 4 लोग बैठते थे, एक एक बंदे के हिस्से में कोई 100-125 मरीज़. तो दीवाने हो जाते थे हम. तो वो हमेशा मैं ये सोचती हूँ कि आप लोगों की माशाल्लाह हिम्मत है, आप लोग इतने मरीज़ डेली देख रहे थे और अपना सेंसस भी बरकरार रखते हैं. तो उस वक़्त हम इतने मरीज़ देखते थे और हम कहते थे कि ये सारे के सारे पेशेंट्स जो मेजॉरिटी स्केबीज़ की है और एक्जिमा की है और फंगस की है और एक्नी की है, ये अगर प्राइमरी केयर लेवल पे एड्रेस हो जाएं तो कितनी आसानी हो जाए कि टर्शरी में आपके पास सिर्फ वो केसेस आएँ जो कॉम्प्लिकेटेड केसेस हैं. तो इस हवाले से हम बात करते हैं, आगे चलते हैं. पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगी ऑर्गेनाइज़र्स का, उन्होंने मुझे बुलाया है यहाँ पे. और फ़िरोज़ सन्स वाले ये मेरा लेक्चर स्पॉन्सर कर रहे हैं, तो कुछ फ़िरोज़ सन्स की भी बात होगी. फ़िरोज़ सन्स एक एक्टिविटी इन्होंने शुरू की है वॉर गेम्स के नाम से, विनिंग अगेंस्ट एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस. तो ये एक इनका ऑन गोइंग प्रोसेस है जिसके सिलसिले में ये लेक्चर्स डिफरेंट जगहों पे GPs और कंसल्टेंट्स के कोलैबोरेशन से ये अरेंज करते हैं, जिसमें जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस डेवलप हो गई है उसको एड्रेस करने के लिए एंडेवर कर रहे हैं. तो फ़िरोज़ सन्स का शुक्रिया, उन्होंने मुझे यहाँ इनवाइट किया. कुछ उनकी आगे भी उन्हीं के हवाले से ही बात होगी. तो सबसे पहले एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के डिज़ीज़ बर्डन की बात कर लेते हैं. जो डिजीज़ हैं दुनिया में, सबसे ज़्यादा डिजीज़ जो हैं ये इन्फेक्शियस डिजीज़ ही सबसे कॉमन हैं. अब तो ओबेसिटी और हाइपरटेंशन और ये एक अलग एक एपिडेमिक आ गया, लेकिन कॉन्स्टेंटली एक जो डेवलपिंग कंट्रीज़ में हमें ज़्यादा मुसीबत होती है वो ये इन्फेक्शियस डिजीज़ की होती हैं. और 85% मॉर्टेलिटी दुनिया में इन्हीं डिजीज़ की वजह से हो रही होती है. अब प्रॉब्लम आ गई है रेजिस्टेंस की. तो पहले हमने जो शुरू में एंटीबायोटिक डिस्कवर हुए वो यूज़ होते रहे, फिर वो यूज़लेस हुए, फिर सेकंड जनरेशन आई, फिर थर्ड जनरेशन आई, फिर वो भी यूज़लेस होती जा रही है. और बिल्कुल हॉस्पिटल्स में कुछ ऐसे माइक्रोब्स म्यूटेट कर गए जो बिल्कुल ही किसी दवाई से ही नहीं ठीक होते थे. तो यानी मोर्टेलिटी भी ज़्यादा हो गई और मॉर्बिडिटी भी ज़्यादा हो गई. तो सबसे मेजर अब जो मोर्टेलिटी में फैक्टर अब इम्पॉर्टेंट लगता है वो ये है कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पैदा हो चुकी है. ठीक है. और अगर ये इशू सॉल्व ना हुआ तो 2050 तक कैलकुलेशंस ये हैं कि हर 3 सेकंड के बाद एक बंदे की डेथ होगी सिर्फ इस वजह से, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस की वजह से. तो ये एक ऐसा इशू है जिसको हमें एड्रेस कर लेना चाहिए. ये एक स्लाइड है जो ज़रा सा गाइड करने के लिए कि जो पहली एंटीबायोटिक डिस्कवर हुई 1928 में, उसकी रेजिस्टेंस 1940 में आइडेंटिफाई हो गई. जो 48 में डिस्कवर हुई वो 53 में वो रेजिस्टेंस डेवलप कर गई. 85 में जो हुई उसने 93 में रेजिस्टेंस डेवलप की. और अब 30 साल गुजर गए, अब कोई नई एंटीबायोटिक भी नहीं डेवलप हो रही, कोई नया ग्रुप भी नहीं आ रहा, और वो रेजिस्टेंस जो है वो आपकी कंटिन्यूसली चलती जा रही है. तो WHO ये कहती है कि आप लोगों को बार बार बताएं कि ये एक प्रॉब्लम है जिसको हमने टैकल करना है. और कैसे टैकल करेंगे? हम इंफॉर्मेशन कंटिन्यूसली शेयर करते रहेंगे. आप भी मरीज़ देखते हैं, मैं भी देखती हूँ. मुझे याद है कि 20 साल पहले जब मैंने क्लिनिक शुरू किया था तो एजिथ्रोमाइसिन 5 दिन के लिए देते थे, मरीज़ ठीक होके आता था वापस. अब 1-1 महीना खिलानी पड़ती है, कभी कभी 2-2 महीने खिलानी पड़ती है, मरीज़ ठीक ही नहीं होता. फिर हम कोई स्ट्रेटजी बनाएं कि किस तरीके से इसको हम ठीक करें. अब एक चीज़ जो बेसिक समझ में आती है वो ये है कि अगर आपका डायग्नोसिस ठीक है और आपको मैनेजमेंट की गाइडलाइंस सही पता है तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आप इस मसले को एक हद तक कंटेन कर लेंगे. ठीक है. तो डायग्नोसिस कैसे करेंगे? हम रूटीन में तो इन्वेस्टिगेशंस करा नहीं रहे होते. OPD में हमारे पास
اتنا رش ہوتا ہے کہ ہم تیز گزر رہے ہوتے ہیں. ڈرمیٹولوجی کے ڈائگنوسس میں سب سے زیادہ آسانی یہ ہوتی ہے کہ یہ ایک ویژول اسپیشیلٹی ہے. آپ کو کوئی اندر گھسنا نہیں پڑتا, کوئی اسکوپیز نہیں کرنی پڑتی, کوئی بایوپسیز میجر کیسز میں نہیں کرتے, آپ کی آنکھوں کے سامنے چیز پڑی ہوئی ہوتی ہے. اگر آپ کو پریکٹس ہو بار بار دیکھنے کی تو آپ پھر ایک سرٹن لیول پہ پہنچ کے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ہم سب سے پہلے جیسے وائرل انفیکشنز کی ایک دفعہ گو تھرو کر لیتے ہیں. میں چاہوں گی کہ تھوڑی سی مجھے پارٹیسپیشن آپ لوگوں کی طرف سے بھی مل جائے. ینگ ڈاکٹرز جو ہیں ان سے میں زیادہ ایکسپیکٹ کروں گی کہ وہ جواب دے دیں. تو یہ ایک بچہ ہے چھوٹا جو ہمارے پاس او پی ڈی میں آتا ہے اور اس کی ماں کہتی ہے کہ یہ دیکھیں اس کے منہ میں اتنے چھالے بنے ہوئے ہیں اور رالیں ٹپک رہی ہیں اس کی, اور یہ دودھ نہیں پی رہا, روتا جا رہا ہے. تو یہ کیا پاسبلٹی ہے؟ یعنی چھالے بنے ہوئے ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ, یعنی ایک دوسرے سے ایک جگہ پہ گروپنگ بھی ہوئی اور الگ الگ بھی بنے ہوئے. تو کیا پاسبلٹی ہو سکتی ہے؟ ہم نے پہلے آپ کو کلو دے دیا ہے کہ ہم وائرل انفیکشنز کی بات کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے یہ ہرپیس سمپلیکس ہے. ٹھیک ہے, ہرپیس سمپلیکس کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں, جیسے آپ کو پتہ ہے کہ اورل بھی ہوتا ہے اور جینیٹل بھی ہوتا ہے, اور ان کا دونوں کا وائرس الگ ہوتا ہے, ٹائپ 1 اور ٹائپ 2 ہوتا ہے. اور اس کی پرائمری انفیکشن بھی ہوتی ہے اور اس کی ریکرنٹ انفیکشن بھی ہوتی ہے, دونوں کی. تو عام طور پہ پرائمری انفیکشن جو ہے نا وہ زیادہ سیویئر ہوتی ہے. جب پیشنٹ کو بار بار چھالے نکلتے ہیں آگے آپ کے, تو پرائمری میں یہ حال ہوتا ہے کہ پورا بائیلیٹرل ہوتا ہے اور انیبلٹی ٹو ایٹ ہوتی ہے, اور کانسٹیٹیوشنل سمٹمز بھی اس کے ساتھ ڈیولپ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے, یہ بھی اسی طرح ویزیکولر ایرپشن ہے, اور یہ ہرپیس وائرس, ہرپیس سمپلیکس وائرس جو ہے نا وہ میوکوکوٹینیس جنکشن پہ زیادہ اٹیک کرتا ہے, کیونکہ وہ جگہ زیادہ ولنریبل ہوتی ہے جس میں اوپننگ ہو سکتی ہے, کٹ لگا اور اس کے اندر سے جراثیم اندر چلا گیا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ہماری انٹیکٹ سکن ہے نا, اگر سکن ہماری جڑی ہوئی ہے تو اس میں اینٹی مائکروبس کے گھسنے کے بہت کم چانسز ہوتے ہیں. جہاں سکن پھٹتی ہے نا ڈرائی ہونے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے کریکس آتے, وہاں سے جراثیم اندر جاتا ہے. تو میوکوکوٹینیس جنکشن زیادہ ولنریبل ہوتا ہے, تو یہ میوکوکوٹینیس جنکشن پہ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور اسی طرح پیشنٹ جو ہے وہ پینفل ویزیکلس کے ساتھ اور ایروژنس کے ساتھ پریزنٹ کرتا ہے. یہ ہرپیس جینیٹیلس کی پکچر ہے جس میں انٹیکٹ ویزیکلس بھی نظر آ رہے ہیں اور را ایریا بھی نظر آ رہے ہیں. اسی طرح ہوگا میل جینیٹیلیا پہ, فیمیل جینیٹیلیا پہ, کہیں بھی ہو سکتا ہے. اور یہ بھی زیادہ ماڈریٹلی سیویئر انفیکشن ہے جس میں آپ کو انٹیکٹ بلسٹرز نظر آ رہے ہیں. پھر جب ایک دفعہ مریض کو ہو جاتا ہے, پہلا ایپیسوڈ آپ اس کا ٹھیک کر لیتے ہیں, اس کے بعد جب اس کو ریکرنٹ انفیکشن ہوتی ہے جس کے مختلف ریزنز ہوتے ہیں, بخار کے ساتھ ہو جاتا ہے, سن لائٹ میں زیادہ جانے کی وجہ سے ہو جاتا ہے, سٹریس کی وجہ سے ہو جاتا ہے, چوٹ لگ جائے تو ہو جاتا ہے ریکرنٹ, تو وہ اتنا سیویئر نہیں ہوتا, وہ 6-7 دن کے بعد آٹومیٹیکلی ریزالو ہو جاتا ہے. اور اس میں اکثر مریض کو پہلے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ مجھے ہونے لگا ہے. ٹھیک ہے, یہ جگہ میوکوکوٹینیس جنکشن نہیں ہے, ہرپیس سمپلیکس ہی ہے. ٹراما کی سائٹ پہ بھی وائرس انٹر ہو سکتا ہے کہ اگر کسی انفیکٹڈ پرسن نے ادھر ٹچ کیا جہاں سکن بریک ہوئی تھی تو یہ اندر جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک اور کلوز اپ ہو گیا. یہ فنگر میں بھی جو فنگر سے لیب میں کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو ہو سکتا ہے فنگر کے اوپر. ٹھیک, اب یہ کیا ہے؟ یہ ایک ایرپشن ہے جو ویزیکولر ہے لیکن یہ جنرلائزڈ ہے, پوری باڈی پہ چھالے بنے ہوئے ہیں, اور پیشنٹ کہتا ہے کہ یہ ایک دم سے پہلے ایک بنا, پھر دوسرا بنا, پھر تیسرا بنا, اور اب کچھ ٹھیک ہو رہے ہیں, کچھ نئے بن رہے ہیں. یہ چکن پاکس ہے. چکن پاکس کراپس میں آتی ہے کہ کچھ ٹھیک ہونے شروع ہوتے ہیں, کچھ بڑے ہوتے ہیں, کچھ کرسٹنگ ہونی شروع ہو جاتی ہے, اور کچھ نئے بننے شروع ہو جاتے ہیں. یہ پکچر زیادہ کلیئرٹی سے بتا رہی ہے کہ کچھ بیٹھ رہے ہیں اور کچھ نئے بن رہے ہیں. کلیئر فلوئڈ ہوتا ہے, ایچنگ ہو رہی ہوتی ہے, اور پیشنٹ کو بخار, کانسٹیٹیوشنل سمٹمز ہی ہو سکتے ہیں, اور کبھی کبھی زیادہ سیویئر ڈیزیز ہو تو اورل کیوٹی میں بھی اس کو ویزیکلز بن سکتے ہیں.
اچھا جو ہرپیز گروپ آف وائرسز ہیں اس میں 8 سے 9 وائرس آتے ہیں، جس میں ہرپیز سمپلیکس آ جاتا ہے، ویریسیلا زوسٹر آ جاتا ہے، سائٹومیگالو وائرس آتا ہے، ایپسٹن بار وائرس آتا ہے، اور ہرپیز وائرس 8 اور اس طرح کر کے. ان کی یہ انفارچونیٹ سی کہانی ہوتی ہے کہ یہ ایک دفعہ باڈی میں چلے جاتے ہیں تو یہ نکلتے نہیں ہیں، یہ فار لائف آپ کے ساتھی بن جاتے ہیں. تو ہرپیز زوسٹر کا یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ پیشنٹ کو چکن پاکس ہو گئی تو وہ زوسٹر وائرس جو ہے ویریسیلا زوسٹر آپ کی باڈی میں بیٹھا رہے گا، اور جب اس کو موقع ملے گا آپ کی امیونٹی لو ہونے کی وجہ سے تو وہ ہرپیز زوسٹر کی صورت میں باہر نکل کے آئے گا. اور ہرپیز زوسٹر کا وائرس وہی ہے جو چکن پاکس کا وائرس ہے، لیکن یہ ڈرماٹوم کو افیکٹ کرتا ہے. تو کامن ڈرماٹوم اس کے تھوریسک ہوتے ہیں، اس کے بعد ایبڈومنل ہوتے ہیں، اور اس کے بعد یہ فیس پہ جاتا ہے. لیکن فیس جیسے جیسے اولڈ ایج ہوتی جاتی ہے اس میں فیس پہ ہونے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں ہرپیز آفتھیلمیکس کے، اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے چانسز بھی زیادہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس میں اگر تو سیلیری نرو انوالو ہے تو اس میں کارنیا ڈیمیج ہو جائے تو بلائنڈنس بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہ سالڈ لیجنز ہیں. یہ پیشنٹ بچوں کو ہی لے کے آتی ہیں مائیں کہ یہ دانے دانے بنے ہوئے ہیں، اس کی سین پہ نہ درد ہوتا ہے نہ خارش ہوتی ہے، اور بس یہ ایک بنا 2 بنے 3 بنے اور یہ بنتے جا رہے ہیں. یہ ایک بڑا جو آپ کی اس سائڈ پہ ہے، یعنی میرے لیفٹ سائڈ پہ، یہ بیسک شکل اس کی یہ ہے، لیکن ادھر والے کو چھیڑ دیا گیا ہے، وہ اس میں انفلیمیشن ہوئی ہوئی ہے اس لیے اس کا سائز بڑا ہے. یہ ملسکم کنٹیجیوزم ہے. ٹھیک ہے، ملسکم کنٹیجیوزم وائرل انفیکشن ہے، پاکس وائرس ملسکا کرتا ہے. یہ موتی کی طرح دانے سکن کے اوپر پڑے ہوتے ہیں، بالکل نارمل سکن پہ موتی کی طرح دانا پڑا ہوا ہوگا، اور اس کے اوپر سینٹر میں ذرا سا ڈپریشن ہوگا، اور اس میں چیزی مٹیریل ہوتا ہے. عام طور پہ چیزی مٹیریل نکلتا تو نہیں ہے، اس کو چھیڑتے نہیں، لیکن اس کی نا وائرل واٹس کے مقابلے میں فرق یہ ہوتا ہے کہ بڑی سموتھ سی اس کی شکل ہوتی ہے، سموتھ نارمل سکن پہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں. وائرل انفیکشن بچوں میں ہوتی ہے. عام طور پہ اگر یہ لمیٹڈ ڈیزیز ہے اس کی ٹریٹمنٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ 8-9 مہینے سال میں یہ ڈس اپیئر ہو جاتے ہیں. لیکن چونکہ کنٹیجیس ہے اس لیے یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ باقی بچوں کو نہ لگے اور بہت زیادہ ایریاز انوالو نہ ہوں. اچھا، یہ سموتھ سرفیس والے تھے. اب آگے ہیں جو کھردرے پیپیولز سکن کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، تو یہ ہیں وائرل واٹس. ٹھیک ہے، اور یہ ڈفرینٹ جگہوں پہ سکن کی تھکنس کے حساب سے ان کی شکل تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے. یہ کامن واٹس ہیں. واٹس کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں، یہ کامن واٹس ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک سائڈ سے کسی نے اس کو ٹریٹمنٹ دی تو یہ سائڈ سے بڑھتا جا رہا ہے، دوسری سائڈ سے یہ سکن کلیئر ہوئی ہوئی ہے. اور پاؤں کے نیچے یہ اس طرح کی شکل نظر آتی ہے، کیونکہ اوپر نہیں بڑھتے نا پاؤں پہ، باڈی کے وزن کی وجہ سے وہ اندر گرو کرتے ہیں اور پینفل ہوتے ہیں. ان کا یہ آئیڈینٹیفائی یہ ہو جاتا ہے کہ پاؤں کے سارے چلتے ہوئے درد ان کے اندر ہو رہا ہوتا ہے، اور ڈھیروں ڈھیر بھی ہو جاتے ہیں پاؤں کے نیچے. ٹھیک، ریسیموس. اچھا، اور یہ ناخن کے قریب اگر آ جائیں تو بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ کیوٹیکل کے نیچے ہوتے ہیں. ان کو ٹھیک کریں آپ، ڈسٹروائے کرنا پڑتا ہے، تو پھر یہ دوبارہ گرو کر جاتے ہیں. بہت تنگی ہوتی ہے، اور ناخن کا شیپ یہ خراب کر دیتے ہیں. یہ اس طرح کا ان کا مسئلہ ہوتا ہے. یہ بھی واٹ ہے، یہ فلی فارم واٹ ہے، جیسے اس کے لوبز نہیں نکلے ہوئے، یہ اس طرح کا سافٹ سا پیڈنکولیٹڈ واٹ ہوتا ہے. یہ بھی ایک ڈفرینٹ ورائٹی آف پاکس وائرس سے ہو رہا ہوتا ہے، لیکن یہ بھی اسی طرح کمیونیکیبل ہے اور پیشنٹ کی جان پکڑ لیتا ہے. یہ آئی لیشز میں فلی فارم عام طور پہ فیس پہ بیئرڈ ایریا میں زیادہ لوگوں کو ہو رہے ہوتے ہیں. جینیٹل واٹ ہے، جینیٹل ایریا میں کوئی بھی ڈیزیز اگر کوئی بھی پیشنٹ لے کر آتا ہے تو سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. جیسے ملسکم کنٹیجیوزم کانٹیکٹ سے لگتا ہے، تو کئی دفعہ بچے آ جاتے ہیں جن کے جینیٹل ایریاز پہ ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی چائلڈ مولسٹیشن ہو رہی ہے کہیں پہ. تو وہ ہمیں انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم پیرنٹس کو گائیڈ کریں کہ اگر بچوں کے جینیٹل ایریا پہ آپ کو واٹس یا یہ نظر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ سیکشول ابیوز ہو رہا ہے بچے کا کہیں پہ. تو وہ اس کو تھورولی چیک کر کے اور وہ اس کو ختم کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بھی واٹس ہیں، یہ بھی واٹس پیری اینل ایریا میں. اب ہم 15 منٹ مجھے دیے گئے تھے، 15 منٹ ہو گئے ہیں، اس لیے میں بالکل مختصر سی بات کرتی ہوں. فنگل انفیکشنز بھی ایک
इंटरनेशनली ये एक मुसीबत हमारे गले पड़ गई है फंगल इन्फेक्शंस। क्यों? क्योंकि इस टाइम पे फ्लूकोनाजोल और टर्बीनाफीन फंगस को नहीं ठीक कर रही, और इट्राकोनाजोल डबल डोज फॉर डबल द अमाउंट ऑफ टाइम दे रहे हैं, तो जान छूट रही है। ये पिछले 6 साल से ये हुआ है, और मैं अपना हमारा जो मैगज़ीन है जर्नल ऑफ पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ डर्मेटोलॉजिस्ट, मैं उसकी एडिटर हूँ। तो मेरे पास हमारे जर्नल में आर्टिकल आते हैं इंडिया से, ईरान से, सऊदी अरेबिया से, इंडोनेशिया से, यूके से भी कभी कभी आते हैं, जापान से, चाइना से। हर जगह ये मसला हुआ है कि पेशेंट्स ठीक नहीं हो रहे, फंगल इन्फेक्शंस जो हैं वो ठीक नहीं हो रही, और इतना ज़्यादा इकोनॉमिक बर्डन फैमिलीज़ के ऊपर है कि हज़ारों लाखों रुपए और years and years ऑफ मॉर्बिडिटी, कि मरीज़ खप गए हैं इलाज कर कर के, तो जान ही नहीं छूटती। अब ये थैंक्स टू फिरोज सन्स, इन्होंने वॉरिकोनाजोल एक यहाँ लॉन्च कर दी है, तो कुछ साए ऑफ रिलीफ मिला है। वॉरिकोनाजोल नई ड्रग है, नई ड्रग से आपको डर ही लग रहा होता है कि जब आप नई ड्रग सुपरफिशियल फंगल इन्फेक्शंस के लिए, क्योंकि डीप के लिए तो ये पहले यूज़ होती रही है इंजेक्टेबल फॉर्म में, सुपरफिशियल के लिए अब FDA ने अप्रूव की है, तो ये थोड़ा सा डर डर के हम यूज़ करते हैं। और इनकी अपनी रिकमेंडेशन यही है कि फर्स्ट लाइन थेरेपी के तौर पे नहीं यूज़ करना चाहिए। जो पेशेंट ट्रीटमेंट फेलियर के साथ आया है कि जी मैंने इट्राकोनाजोल भी खा लिया और टर्बीनाफीन भी खा लिया, उसके लिए फिर आप ये रिजर्व। तो अब कुछ साई ऑफ रिलीफ डॉक्टर्स को मिला है कि मरीज़ अब ठीक होने शुरू हो गए हैं, वरना नहीं ठीक हो रहे थे, एक अजाब पड़ा हुआ था। तो ये पिक्चर्स आपको डिफरेंट नज़र आ रही हैं। आपको टीनिया पीडस नज़र आ रहा है, आपको टीनिया कॉर्पोरस नज़र आ रहा है। टीनिया फंगल इन्फेक्शन क्लासीफाई होता है जगह के हिसाब से, सर पे है तो कैपिटस है, पाँव में है तो पीडस है, बॉडी पे है तो कॉर्पोरस है, टोज नेल्स में है तो टीनिया अंगवम है, ग्रोइन में है तो टीनिया क्रूरस है। इस तरह इसको लेबल करते जाते हैं। और ये क्लिनिकली आपको फ़र्क ऐसे नज़र आता है कि बहुत वेल डिमार्केटेड होता है ये, इसके बॉर्डर्स। आप इसको कंफ्यूज कर सकते हैं एक्जिमा के साथ, जैसे वो उधर एक्सट्रीम लेफ्ट पे जो पिक्चर है पाँव के ऊपर नज़र आ रहा है। कई दफ़ा शू डर्मेटाइटिस भी इस तरह प्रेजेंट करता है कि जूता जहाँ ऊपर टच हो रहा होता है स्किन पे, वहाँ पे इसी तरह रेडनेस हो रही है और स्केलिंग हो रही है और इचिंग हो रही है। लेकिन इसका बॉर्डर देखें तो बिल्कुल ऐसे आप पेन लेके तो लाइन लगा सकते हैं, जबकि फंगस में आप ये नहीं एक्जिमा में ये नहीं कर सकते। एक्जिमा का इल डिफाइंड बॉर्डर होता है जो स्किन के साथ जाके मर्ज कर जाता है, लेकिन फंगस अपने बॉर्डर के साथ साथ आगे चल रहा होता है। देखें बिल्कुल वेल डिमार्केटेड एक पिक्चर आपको नज़र आ रही है फंगस। और सेंट्रल क्लियरिंग होनी शुरू होती है तो वो रिंग बन जाता है। ठीक है, ये भी पेशेंट की सेंट्रल क्लियरिंग भी हो रही है, कुछ हाइपर पिगमेंटेशन भी हो रही है कुछ एरियाज़ में, और एक्टिव रेड सा बॉर्डर कुछ जगहों पे आपको नज़र आ रहा है जो आगे चलता है। ठीक है, ये जो इंफ्रा मेमोरी एरिया में और जो एक्जिला में दिखा रहे हैं ये कैंडिडाइसिस है। कैंडिडाइसिस की ख़ास निशानी होती है कि ब्रिक रेड एरिथीमा होता है, फोल्ड से शुरू होता है और उसके ना सैटेलाइट आगे नुक्ते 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 उसके चारों तरफ नज़र आते हैं जो पस्ट्यूल्स होते हैं। ठीक है, तो वो पूरा मेजर जो एरिया है वो रेड शीट की तरह होगा, लेकिन साथ उसके सैटेलाइट पस्ट्यूल्स नज़र आएंगे, तो ये कैंडिडाइसिस है। और मैसरेशन तो उसका एक फीचर हो ही जाता है। ठीक है, ये भी टीनिया के पेशेंट, टीनिया फेस पे टीनिया इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन डायग्नोज करना ज़्यादा मुश्किल काम है। क्यों? क्योंकि फेस धुल रहा होता है बारी बारी, तो फेस पे उस तरह प्रेजेंट नहीं करते। रिंग्स करते भी हैं अब तो, चूँकि इतना कॉमन हो गया तो हमें आते रहते नज़र, जिनमें बड़ा क्लियर कट बॉर्डर आपको मिल जाता है कि ये, यानी आपने कोई एक रेड और स्केली लीजन स्किन पे नज़र आया तो आपने सबसे पहले ये गौर करना है कि इसका बॉर्डर क्लियर है कि नहीं है। अगर कहीं आपको बॉर्डर उसका सही क्लियर नज़र आ गया तो इसका मतलब यही होता है क्लिनिकली कि फंगस है। तो फेस पे बॉर्डर वगैरह का कुछ पता नहीं लगता, बहुत मुश्किल से नज़र आता है। फेस पे आपको रेड कलर के दाने ही नज़र आएंगे, इची नज़र आएंगे, और पेशेंट यही कहेगा कि अच्छा भला मैं ठीक था, अब ये 6 महीने से ये मुझे हो रहा है, और यहाँ मैं स्टीरॉयड लगाता हूँ वहाँ मुझे और हो जाता है। तो ये आपको इंडेक्स ऑफ सस्पिशन हाई रखना पड़ेगा, स्क्रैपिंग फंगस की बार बार करवानी पड़ेगी,
ایک دفعہ نیگیٹو آ جائے بالکل آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے. تو میرا خیال ہے کہ ہم اینڈ پہ پہنچ گئے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تو ہوپ فلی ایک اوور ویو ہی دینا مقصد تھا.